BA सालिसूम के तलबा व तालिबात, हम देख रहे थे पर्चा नंबर 9 इंशाया। इंशाया में हमने अभी तक देखा एक इंशाया खुशामद का मुकम्मल हो चुका था, दूसरा इंशाया जो है आपके मुतालिक भी हमने पढ़ा है। आज के इस लेक्चर में हम जो इंशाया पढ़ रहे थे हम उसी को जारी रखते हैं और उस इंशाया का नाम है कि आंसू की सरगुज़िश्त। देखिए आंसू की सरगुज़िश्त क्या है, इसको जो तहरीर किया है वो है ख्वाजा हसन निज़ामी। ख्वाजा हसन निज़ामी ने यहाँ पर आंसू की सरगुज़िश्त का मतलब होता है कि आप बीती अपने ख्यालात का इजहार, यहाँ पर आंसू के ख्यालात आप बीती यहाँ पर बयान किए जा रहे हैं। हमने देखा कि आंसू के बारे में बताते हुए ख्वाजा हसन निज़ामी कह रहे हैं कि किस तरीके से एक इंसान का दुख दर्द की निशानी जो है वो आंसू है। आंसू को निशानी किब्रियाई भी कहा कि ये भी क्या है, एक खुदा की कुदरत का एक निशान भी है, एक अलामत भी है, किस तरीके से ये आंसू आते हैं। यहाँ पर हमने देखा कि भाई एक लड़की है, यहाँ पर एक क़िस्सा बयान किया गया कि भाई उस घर में पहले शादी होती है, लड़के में बच्चे औलाद होती है, वो उस खुशी में रहते हैं लोग और वो औलाद बड़ी होती है। फिर वो जब थोड़ी बड़ी होती रहती है तो कह रहे हैं कि ये खुशी का माहौल, ये जश्न का माहौल धीरे धीरे से क्या होता है, ख़त्म होने लगता है। और एक बार ऐसा होता है कि उस बच्ची का एक छोटा भाई भी होता है। कुछ दिनों के बाद हंसी खुशी से ज़िंदगी गुजरते हुए कुछ दिनों के बाद उसके वालिद यानी उसके बाप का भी इंतकाल हो जाता है। फिर आगे चलकर उसकी माँ का भी इंतकाल हो जाता है। फिर ये लड़की और एक छोटा भाई, ये दोनों ही इस दुनिया में रहते हैं, जिनका कोई दूसरा बाकी नहीं रहता। वो लड़की चाहती है कि किस तरीके से अपने आंसू रोकूं, वो मुख्तलिफ तरीके से बहाने से अपने आंसुओं को रोकती है, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ रोकने की वजह ये होती है कि उसका अपना छोटा भाई भी होता है जो उसकी ज़िंदगी से अब लगा हुआ है और ये बहुत अपनी जगहों पर टिकी हुई है, तो वो उस लिए आंसू को बर्दाश्त कर लेती है। लेकिन फिर कहा गया कि हालात बदलते हैं, वक्त गुज़रता है और माहौल जो है वो तब्दील होता है और कुछ दिनों के बाद उस लड़की की एक नौजवान लड़के से शादी हो जाती है और वो लड़का इसके साथ अच्छा हंसी खुशी के साथ रहता है। छोटा भाई भी अच्छे से हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारता है। लेकिन धीरे धीरे से ये हंसते खेलते हुए माहौल में फिर एक बार मातम का दौर आ जाता है और वो इस तरीके से कि उस लड़की का जो शोहर था उसका अचानक क्या हो जाता है, इंतकाल हो जाता है और फिर वो क्या है, बेवा हो जाती है और फिर एक बार आंसू का दौर शुरू हो जाता है। उसके मुख्तलिफ जो हालात है, जो उस धर्म के मज़हब के जो बातें हैं, उसकी वजह से वो लड़की बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। देखिए कहा गया है, यकायक ज़माने ने अपनी नैरंगी का वर्क़ उल्टा और प्यारी का प्यारा साजन ताउनी शिकार बन गया, यानी ताउन शिकार का उस बीमारी का शिकार हो गया। शोहर क्या मरा, ये खुद मर गई। हिंदू धर्म और राजपूती शर्म के प्याम आने लगे कि ज़िंदगी ख़त्म हुई, अब इस आबाद दुनिया में तेरा कुछ नहीं। अपनी चिता की सुलगती ये आग में वही तेरे दुख का खात्मा करेगी। चंद्रमा की सुहानी चांदनी को मत देख और बरखा रुत की मस्ताना हवा, आज से अपना दामन बचा
اور یقین کر کہ خوشی کے دن تیرے اس سناٹا سا آیا، خوشی کے دن تیرے ساجن کے ساتھ جل گئے، بپتا کی ماری لڑکی دم بخود چپکی سن رہی تھی کہ دل میں ایک سناٹا سا آیا، درد کی ہلکی ہلکی چمک ہونے لگی اور برسوں کے رکے ہوئے آنسو ابل پڑے۔ یہ آنسو نرالی شان کے تھے، اندرونی سوزش نے ان کی رنگت نکھار دی، آنسو کا دورہ تھا اور انہی کا عمل دخل اندھیری رات میں بیچاری اندھیری رات میں بیچاری جوان بیوہ کا کوئی ساتھ نہ دیتا، غریب اکیلی پڑی سسکیاں لیا کرتی تھی، مگر اس کے اصلی رفیق آنسو اس سے ایک لحظہ کو بھی جدا نہ ہوتے تھے۔ دیکھیے اس پیراگراف میں جو ستی کی رسم تھی، یعنی کسی کا اگر شوہر کا دیہانت ہو جاتا، انتقال ہو جاتا، مر جاتا، تو اس کی بیوہ کو اس کے ساتھ ہی چتا پر کیا ہوتا تھا، جلا دیا جاتا تھا۔ لیکن کہہ رہے ہیں کہ بس وہ ہوتے کے ساتھ اس لڑکی کا بھی کیا ہے، جوان شوہر جو اس دنیا سے چلا گیا، تو لوگ اس کو تانے دینے لگے کہ اب تیرے خوش ہونے کے کوئی موقع نہیں ہے، کوئی اب تیرا ایسا خوشی منانا یا خوش ہونا اب تیرے زندگی میں نہیں رہا۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ اب تو بھی کیا کر، اس چتا پر لیٹ کر اپنی زندگی کا بھی خاتمہ کر دے، کیوں تو اب تیری سب چیز ختم ہو چکی ہے۔ لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل اسی طریقے سے روتی ہے دھوتی ہے اور اس کا لوگ صرف اور صرف تانے دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ بھئی اب تو خوشی یا برکھا روت کے جیسے اس میں مت جا، مستانی ہوا سے تیرا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ لیکن اس بات سے وہ بیچاری پریشان اپنے دکھ درد میں اکیلے میں کیا کر رہی ہے، رو رہی ہے اور اپنے آنسو بہا رہی ہے۔ اور اس موقع پر ایسے حالات میں، اس دکھ درد میں جہاں پر سب اپنے اپنے راستے چلے گئے ہو، وہاں صرف ایک سچے دوست ہے جو ہمیشہ ایسے حالات میں بھی ساتھ نہیں چھوڑتے، اور وہ ہے آنسو۔ بس یہی چیز یہاں پر بتائی جا رہی ہے کہ آنسو اس طریقے سے اپنے اس طریقے سے آنکھوں میں یا زندگی میں ایسے حالات وغیرہ سے بھی آ جاتے ہیں۔ خیر پھر اس کے بعد دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں خواجہ حسن نظامی۔ ایک دفعہ ہولی کے موسم میں ارمان بھری بیوہ اپنے رنگیلے یتیم کو یاد کر کے آنسو بہا رہی تھی اور اس کی سہاگن ہم جولیاں اچھلتی کلیلے کرتی پھرتی تھی۔ اب اس کی حالت زار پر کسی کو بھی رحم نہ آتا تھا۔ یہ بے ترسی دیکھ کر اسے خیال آیا کہ مہاتما بدھ نے سچ فرمایا ہے کہ کل سنسار خود غرض اور دکھ کی کوٹ ہے۔ دیکھیں یہاں پر اور ایک بڑے کہہ رہے ہیں کہ گوتم بھائی موسم ہے ہولی کا، سب لوگ اس تہوار کو خوشی سے منا رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، کھیل رہے ہیں، کود رہے ہیں، سب اپنے رنگوں سے یہ کر رہے ہیں، اور اس کی جو ہم جولیاں ہیں، اس کی جو سہیلیاں ہیں، سکھیاں جو ہے وہ بھی مزے کر رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، کود رہے ہیں، رنگ ایک دوسرے پر ڈال رہے ہیں۔ لیکن یہ بیچاری اپنے شوہر کو یاد کر کے کیا کر رہی ہے، آنسو بہا رہی ہے، اور اس وقت بھی کوئی بھی اس کے ساتھ میں کوئی اس کے ساتھ میں نہیں ہے، بلکہ ہر کوئی اپنی خوشی اور اپنے قیام میں اپنے تہوار منانے میں مصروف ہے۔ تو اس کو اس وقت اتنا برا لگ رہا ہے، اتنی درد تکلیف ہو رہی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں اس وقت کون یاد آ گئے، گوتم بدھ یاد آ گئے کہ بھئی جس نے کہا تھا کہ یہ جو سنسار ہے وہ خود غرض ہے اور دکھ درد کی کیا ہے، کوٹ ہے۔ یہی چیز یہاں پر سچائی بیان کی گئی ہے۔
اس کی فانی خوبی پر نہ دیکھنا، اپنی ہستی کے مطالعے میں دل لگانا اصلی سکھ اور آنند ہے۔ یعنی یہاں پر بدھ دھرم کے جو احوال ہے، سدھانت ہے، جو اصول ہے، وہ یہاں پر بیان کیے جا رہے ہیں کہ اس کو یہ محسوس ہونے لگا کہ بھئی یہ سب چیزیں کیا ہے، یہ تو فانی ہے، یہاں پر یہ چیز سب ختم ہونے والے ہیں، جبکہ صحیح اگر سکھ لینا ہے، آنند لینا ہے تو کس سے پیار کرنا ہوگا؟ اپنی ہستی کا مطالعے میں دل لگانا ہے، یعنی اپنی ہستی کیسی ہے، جیسی ہے اسی میں دل لگانا اور اسی پر کیا ہے کام کرنا۔ یہی اس مذہب کا یہاں پر اس کو فرمان یاد آ رہا ہے کہ بھئی یہ چیز یہاں پر بیان کی گئی ہے کہ سچا سکھ اپنے خود پر ہے، بلکہ دوسروں پر لگانے سے یا دوسروں سے امید رکھنے سے بہتر ہے۔ یہ خیال آتے ہی بد نصیب لڑکی نے جی میں ٹھان لی کہ اب اس جوتی سروپ سے دل لگانا چاہیے جس نے ان نرنگیوں کو ظاہر کیا ہے۔ یہ سوچ کر ایک رات گھر سے نکل گئی اور گنجان جنگل میں آسن جما کر جا بیٹھی، لیکن جو حجابات دور ہوتے جاتے تھے دل میں میٹھا میٹھا درد ہوتا تھا اور آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکلے پڑتے تھے۔ دیکھیں کہہ رہے ہیں کہ یہ دنیا کی اس بے حسی کو، بے رخی کو دیکھ کر وہ لڑکی جو ہے بہت زیادہ کیا ہو گئی، پریشان ہو گئی، اور اس نے طے کر لیا کہ بھئی اس بار یہاں سے، اس دنیا سے مجھے کچھ لینا دینا نہیں ہے، بلکہ میں صرف اور صرف کیا ہے اپنی ذات پر ہی کیا کروں گی، دھیان دوں گی۔ اور یہی دیکھتے ہوئے اس نے ایک رات خاموشی سے اس آبادی کو چھوڑ کر ایک گنجان جنگل میں چلی گئی اور وہاں آسن جما کر بیٹھ گئی۔ آسن جمانا کہتے ہیں مانڈی ڈال کر جو آسن، مختلف آسنیں ہوتی ہے وہ کرنے کے لیے جو جیسا بیٹھے جاتا ہے اس طریقے سے بیٹھ گئی۔ اس کا اثر کیا ہوا تو دھیرے دھیرے کہہ رہے ہیں کہ وقت بیتتا گیا اور اس کو یہ اپنا جو درد تھا، جو اس میں تکلیف ہو رہی تھی، اب وہ درد اس کو اپنا میٹھا میٹھا لگنے لگا، اور وہ میٹھے درد دیکھ کر، اپنے پرانے غلطیوں کو دیکھ کر کے اس کے آنکھوں سے کیا ہوتے تھے، بے اختیار آنسو نکل پڑتے تھے، اور اس کے دل میں، مگر یہ آنسو وہ آنسو نہیں تھے جو پہلے دکھ، درد، تکلیف کی وجہ سے تھے، اندر جسم کے اندر جو تکلیف ہو رہی تھی اس کو جنہیں وہ آنسو باہر نکل رہے تھے، لیکن ابھی کے جو آنسو ہے وہ کہہ رہے ہیں وہ اطمینان کے، چین و سکون سے لی ہوئی سانس میں یہ کیا ہے، ایک میٹھے میٹھے درد کے آنسو ہے۔ آنسو تو وہی ہے، لیکن وقت اور حالات کے حساب سے جو بدل گئی ہے وہی تبدیلی یہاں پر بتا رہے ہیں کہ انسان جب اس تمام دنیا کے اس یہ فانی والی چیزوں سے دور ہو جاتا ہے اور انسان خود اپنی ذات پر دھیان دینا شروع کرتا ہے تو اس کو ایک قسم کا کیا ہے سکون نصیب ہوتا ہے، اور اس سے جو آنسو یا جو باتیں نکلتی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ایک قسم کا ایک عجیب کیا ہے میٹھا پن ہوتا ہے۔ خیر، اس لڑکی کا بیان ہے کہ جو لطف اس درد اور اس گریہ میں آتا ہے وہ دنیا کی سب خوشیوں سے افضل ہے، یہی آنسو ہے جن پر اس کی دلچسپ زندگی کا انجام ہوا۔ اختتام میں خواجہ حسن نظامی کہہ رہے ہیں کہ وہ لڑکی یہاں پر بتا رہی ہے کہ یہ جو درد ہو رہا ہے، جو میٹھا میٹھا درد ہو رہا ہے، یہ ان ہزار خوشیوں سے بہتر ہے جو دنیا داری میں دکھاوے کی خاطر لوگ ہنستے ہیں، اس سے بہتر تو یہ آنسو ہے جو اپنی ذات پر اور اس دنیا کی سے لاپرواہ ہو کر جو وقت گزارا جاتا ہے، یہ آنسو ان ہزار خوشیوں سے بہتر ہے جو دکھاوے کے لیے، دنیا داری کو، دنیا کے لوگوں کو رجھانے کے لیے، اپنا بنانے کے لیے، مطلب کے لیے جو کیے جاتے ہیں، اس سے تنہائی کے اس طریقے کے خاموشی کے ذریعے
आसन के या खामोश मुराक़बे के ज़रिए जो खुशी हासिल होती है वो मुख्तलिफ होती है। और यही बात यहाँ पर इसमें कहा गया है कि यही आंसू है जिन पर इसकी दिलचस्प ज़िंदगी का अंजाम हुआ। यानी हर इंसान की ज़िंदगी जो है वो अपने खुद के अंदाज पर है कि वो किस तरीके से इसको खुशनुमा बनाता है या इसको बदसूरत बनाता है। बहुत सारे लोग अपने हिस्स व लालच में इतने ज़्यादा अंधे हो जाते हैं कि अपनी जो दी हुई ज़िंदगी है, अल्लाह ताला ने जो हमें कुदरत ने जो ज़िंदगी दी है उसको छोड़कर अपनी हिस्स व लालच में उसे बर्बाद कर देता है। एक वक्त ऐसा आता है कि वो थक चुक जाता है, इस हासिल तो बहुत कुछ कर लेता है लेकिन इस हिर्स व लालच से इतना तंग आ जाता है कि वो जो वक्त गुजर चुका है उसमें वापस जाना चाहता है ताकि एक लम्हे की खुशी मैसर हो सके, एक लम्हे की एक चैन और सुकून मैसर हो सके। लेकिन सही सच्चा सुख चैन वही इंसान को हासिल होता है, वही इंसान को एक जो आंसू है, सच्चे जो आंसू है मीठे मीठे दर्द के, वो सिर्फ उसे ही हासिल होते हैं जो इस दुनिया की परवाह नहीं करता बल्कि अपनी ज़ात और अपनी ज़ात बनाने वाले पर ध्यान देता है। तो यही ज़िंदगी की सच्ची सुकून का एक अहम ज़रिया है। तो इस तरीक़े से ये इक़्तिबास, ये जो शामिल निसाब इंशाया है आंसू की सरगुज़िश, वो यहाँ पर ख़त्म होता है। इस इंशाइये में ख्वाजा हसन निज़ामी ने अपने तासुरात का यहाँ पर ज़िक्र किया है कि इंसान किस तरीक़े से एक लड़की के वाक़े के ज़रिए वो ख्वाजा हसन निज़ामी हमें इस पैगाम देते हैं कि इंसान को सच्ची सुकून, सच्चा जो सुकून है, जो चैन है, वो इंसान के लालचीपन में नहीं, लालची जज्बे में नहीं, हिर्स में नहीं, बल्कि सच्ची खुशी इंसान को खुद की ज़ात से प्यार करने से और जो चीज़ें मौजूद है जो कुदरत ने दिया है उस पर क़नाअत करने से हासिल होती है। तो आज हमारा ये जो इंशाया है वो यहीं पर इख्तिताम पज़ीर होता है। इसमें हमने मुख्तलिफ़ तरीक़े से आंसुओं के मुख्तलिफ़ वाक़यात के ज़रिए समझने की कोशिश की है। आंसू हमें बताना चाहता है कि आंसू किस वक्त पर आते हैं और कौन से वक्त का कौन सा तकलीफ़ होती है या कौन सा इसमें मज़ा होता है, उस सबक में यहाँ पर बताया गया है। तो खैर आज हम यहीं रुकते हैं। अगले लेक्चर में हम अगला जो इंशाया है उसके बारे में हम पढ़ते हैं। जब तक के लिए दीजिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।